खुदावंद के जिंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम मेरे अजीजों। खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। एक दफा फिर से आप सबके साथ खुदावंद के जिंदा पाक कलाम के साथ पास्टर रफाकत चर्च विद जीसस लव और कोलैबोरेशन विद जीसस टू द वर्ल्ड मिनिस्ट्री। आज हमारे साथ जो खुदावंद का पाक कलाम है, वो जब मैं एक दफा अपने किसी फ्रेंड से बात कर रहा था तो उन्होंने मुझे कहा, यार ऐसा कलाम अगर गिरजाघर में किया गया तो लोग चर्च में नहीं आएंगे, खास करके बेटियां चर्च में नहीं आएंगी। तो मेरे ख्याल से कड़वा कलाम करना बेहतर है, ताकि हमारी कौम में अवेयरनेस हो कि हमारा कलाम पाक कलाम क्या कहता है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही खुदा था। और कलाम हमें क्या सिखाता है, क्योंकि ये कलाम खुदा है। आए मेरे अजीजों, इससे पहले कि कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़े, अपने सरों को झुकाएंगे और दुआ करेंगे। प्रेज हालेलुया। ऐ कदूस जिंदा आसमानी बाप लश्करों के रब वफादार खुदा, मैं तेरे हुजूर अपने आप को रखता हूँ। खुदावंद आज का जिंदा पाक कलाम हम सबके लिए बायस बरकत हो। तेरा कलाम बहुत सी रुझानों के लिए निजात का बायस हो। खुदावंद हमें ऐसी सीख दे जो तेरे कलाम के मुताबिक हो, मसीह यीशु के नाम में आमीन। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूं मरकूम है, तो अपनी बेटी को कसबी बनाकर ना पाक ना होने देना, ऐसा ना हो कि मुल्क में रंडीबाजी फैल जाए और सारा मुल्क बदकारी से भर जाए। खुदावंद का जिंदा पाक कलाम हम सबके लिए बायस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। मेरे अजीजों, आज क्या हो रहा है? आज हम फैशन के चक्कर में हमारी बेटियां, हमारी बहू, हमारी बहनें ऐसे ऐसे फैशन कर जाती हैं। चर्चिज में जाकर सर पर दुपट्टा नहीं होता। समटाइम वो बाहर जाती है तो उनकी ड्रेसिंग बड़ी अजीब होती है, जीन्स पैंट टी शर्ट्स पहनना। मैं मना नहीं करता, लेकिन ये घर की चारदीवारी में अच्छा लगता है। यहां लिखा है कि तू अपनी बेटी को शहर में कसबी बनाकर मत भेज। अगर आपके पास मोबाइल में बाइबल है या आपके पास पुराना कोई ऑडिशन बाइबल का, किंग जेम्स का या कैथोलिक का पढ़ा होगा, तो आप उसमें गौर कीजिए वहां पर, और ये आप देख भी रहे होंगे कि वहां पर लिखा है कि तू अपनी बेटी को तवाइफ की तरह ना पाक ना होने दे। कसबी का मतलब तवाइफ है कि आज हम अपनी बेटियों को ऐसे फैशन ना करवाएं कि वो तवाइफ लगे और लोग उसको देखकर बदकारी की तरफ बढ़ जाएं। आज हम अपनी बेटियों को फैशन की तरफ कहते हैं, अब कोई गाल नहीं, कर ले जो भी करना है। बाप अपनी बेटी को फैशन से मना नहीं करता, भाई अपनी बेटी बहन को फैशन से मना नहीं करता। और क्या होता है, बाद में हम कहते हैं हमारी बेटी की तो कोई गलती नहीं थी, वो शख्स छेड़ गया। मेरे भाइयों, वो शख्स तब छेड़ेगा जब हम खुद अपनी बेटियों की ड्रेसिंग पर ध्यान नहीं देंगे। आज क्या है कि हम लोग खुद से अपनी बेटियों को कहते हैं, कोई गाल नहीं, पैंट पा लिया कर, जीन्स पा लिया कर, बाहर इंजी चली जाए, इंजी आजा, टी शर्ट्स पहन के जाती हैं और लोग उनको देखकर आपस में गंदी बातें करते हैं। और फिर हमारी बेटियों पर, माओ पर ताने कसे जाते हैं, उन पर उंगली उठाई जाती है। जब आपको बाइबल मुकद्दस मना करती है कि तू अपनी बेटियों को तवाइफ की तरह फैशन मत करवा, ताकि कहीं ऐसा ना हो कि लोग और शहर बदकारी से भर जाए। मैं ये नहीं कह रहा कि आजकल के माँ बाप जानबूझ के अपनी बच्चियों को कराते हैं। सोचते हैं हम लोग कि हम अपने बच्चों को अच्छी ड्रेसिंग करवाएं। सम टाइम हमारी अच्छी ड्रेसिंग गलत हो जाती है और लोग हमारी बेटियों पर उंगली कसते हैं, ताने कसते हैं, बातें करते हैं, और वो भी गंदी बातें करते हैं। मैं जानता हूं मेरे इस कलाम के बाद बहुत से लोग कहेंगे, भाई साहब ने की गल्ला करती ने, क्यों पादरी साहब ने इंज किया। मेरे अजीजों, ये मैं नहीं कहता, खुदावंद का जिंदा पाक कलाम अहबार की किताब 19 बाब और उसकी 29 आयत में मरकूम है। और ये मैं नहीं कहता। अगर आप इसी तरह 30 आयत को देखते हैं तो लिखा है, तुम मेरी सबतों को मानना और मेरे मुकद्दसों की ताजीम करना। मैं खुदावंद हूं, मैं खुदावंद हूं। ये मैं नहीं बल्कि खुदावंद खुदा आपको हुक्म देता है कि अच्छे और सादा लिबास और खूबसूरत और दीदा जेब जरूर हो, लेकिन बदकार लिबास ना हो जिससे हमारी बेटियों पर ताने कसे जाएं। हम किसी को कुछ कह देंगे तो वो बुरा मना जाएगा। मेरी अपने घर में बेटी है,
اس کو باہر نکلنے سے پہلے اس کو کہتے ہیں ایسے کپڑے پہن، ایسے جاؤ ایسے جاؤ. یہ نہیں کہ میرے گھر میں سب کچھ ہو رہا ہے میں دوسروں کو کہتا پھروں. سب سے پہلے اپنے گھر کو جانچنے کی ضرورت ہے. آج اگر آپ کو میرا آج کی یہ باتیں بری لگتی ہوں تو میں آپ سے سچ کہتا ہوں، میری بات کا یقین کریں، میں اپنی طرف سے نہیں کہتا. بائبل مقدس اپنے ہاتھ میں رکھیں اور احبار کی کتاب کو پڑھیں اور اس کا 29 اور 30 آیت کو پڑھیں. آج جس دن سبت کا دن ہوتا ہے، دعا کے لیے جاتے ہیں گرجا گھر میں، تو ہم وہی یہ نہیں سوچتے. ہمارا کیا سسٹم ہوتا ہے، بیٹی کی ڈریسنگ پر دھیان دے، بس نہ لاتے طور پہ آتے چال پہ. بیٹی نے جینز پہنی ہے، ٹی شرٹ پہنی ہے، اس پر دوپٹہ کیسے لیا نہیں کہنا. عبادت گاہ میں بیٹھی ہے، سر پہ دوپٹہ لیا نہیں کہنا، کیونکہ میری بیٹی کا فیشن خراب نہ ہو جائے. میں کسی کو نہیں یہ کہتا ٹی شرٹ کیوں پہن دے ہو، پینٹ کیوں پہن دے، مگر اپنے بدن کو ڈھانک کر رکھنا یہ ضروری ہے. آج بہت سے گھروں میں فیشن کی ترجیح دی جاتی ہے. یار اسی کڑے کوئی ان پڑھا، ٹھیک ہے ساڑھا سوچ بڑی بولڈ ہے. آپ کی یہ سوچ امریکہ میں بولڈ ہونی چاہیے، پاکستان میں نہیں، کیونکہ پاکستان ایک پردے والا ملک ہے اور یہاں پر آج ہمارا پردہ نہیں ہے. ہم ایسی بیٹیوں کو ڈریسنگ کرواتے ہیں جس سے بدکاری پھیل جاتی ہے. لوگ ہماری بیٹی پر انگلی اٹھاتے ہیں، بدکار لوگ تو کئی بار اٹھا کے لے جاتے ہیں اور پھر ہم کہتے ہیں ہماری بیٹی کی غلطی نہیں تھی. ضروری یہ ہے کہ آپ لوگ اچھی چیز کو ترجیح دیں، اپنی زندگی میں اچھی باتوں کو ترجیح دیں تاکہ آنے والے وقت میں آپ تکلیف نہ سہیں. میری بیٹی دی تو غلطی کوئی نہیں، تو پھر آپ کی غلطی ہے جنہوں نے اس کو ایسے کپڑے پہنائے کہ اس کو کوئی گھر سے اٹھا کے لے گیا. میری بیٹی نے کبھی کسی کو برا نہیں کہا، تو پھر آپ کی غلطی ہے جس نے اسے غلط کپڑے پہنائے اور کسی نے اس کے اوپر بدکاری کی سوچ رکھی. میری بیٹی نے کدی کسی الگ چوک کے نہیں دیکھا، تو پھر آپ کی غلطی ہے جنہوں نے اس کو غلط کپڑے پہنائے اور آپ کی بیٹی کو راستے سے کوئی اٹھا کے لے گیا. زندگی اپنے طریقے سے چلانے کا نام ہو سکتا ہے، لیکن زندگی کلام کے مطابق چلانے سے آپ کبھی بھی پریشان نہ ہوں گے. میں پھر سے آپ کے سامنے اس آیت کو دہراؤں گا. احبار کی کتاب 19 باب اور اس کی 29 آیت غور سے پڑھیے. اپنے موبائلوں کے اس سافٹ ویئر میں جائیں جس میں بائبل رکھتے ہو، وہاں پر صاف الفاظ میں لکھا ہے. آپ پرانے ایڈیشنز دیکھ لیں، ان پرانے ایڈیشنز میں آپ کو کلیئر لکھا ملے گا. آج صاف اور کئی جگہ پر ایسے الفاظوں کو رکھا گیا تاکہ ہم ویسے الفاظ مت بولیں جو دنیا میں برائی کا باعث ہو. میرے عزیزو، خود کو اور اپنے گھروں کو سنبھالنا ہے تو آپ کو کلام کو پڑھنا ہی نہیں، عمل بھی کرنا پڑے گا. خداوند میں آپ سب کی سلامتی ہو، خداوند آپ سب کو برکت دے. آئے ہم سب مل کر دعا کریں گے تاکہ خداوند ہمیں اور ہمارے گھرانوں کو سیف رکھے اور ہم اس کے حکموں پر عمل کرنے والے. آئے ہم سب دعا کریں گے. پریز ہاللویہ. اے قدوس زندہ آسمانی باپ، لشکروں کے رب وفادار خدا، میں تیرے حضور آتا ہوں خداوند اپنے ان گھرانوں کے لیے جن پر خداوند ابلیس کے سائے ہیں. خداوند تیرے یسوع نام میں وہ تمام بدکاری کے سائے جاتے رہیں. خداوند تو اپنے بیٹے بیٹیوں کو وہ عقل و دانائی دے جو کپڑا پہننے کی ہے. خداوند یہ اپنے گھروں کو خوبصورتی سے سنبھال کے رکھے جس سے خداوند بدکاری ان کے گھرانوں سے دور رہے. مسیح خداوند ہماری بیٹیوں کو ایسے کپڑے، ہمارے خاندانوں کو ایسے کپڑے پہننے کی توفیق دے اور عقل و دانائی دے جس سے خداوند تیرے کلام کے مطابق ہماری زندگی ہو. خداوند عبادت گاہوں میں بھی ایسے کلام شیئر ہوں جو خداوند ہماری زندگی کے لیے تربیت ہوں. خداوند جو لوگ ہمیں لائیو دیکھتے ہیں، اس چینل کو دیکھتے ہیں، خداوند ان سب پر تیرا پاک فضل چاہتے ہیں مسیح یسوع کے نام میں، آمین. میں آپ سب سے کہوں گا کہ اگر آپ میں سے کوئی بھی کسی قسم کا بھی آپ کے پاس کویسچن ہو، اگر کسی بھی قسم کی آپ چاہتے ہیں کہ کلام اس ٹاپک پہ شیئر کیا جائے تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ان فیوچر وی ول ڈسکس فور ٹاپکس. ہم 4 ٹاپکس پر ڈسکس کریں گے. ان میں سے ایک ہے ہم آپ کے ساتھ آنے والے وقت میں جو ٹاپکس ہیں ان پر ایک لسٹ کے حساب سے چلیں گے، جس طرح ہدیہ، دیکی، منت، خراج
اور شکر گزاری۔ ان 5 ٹاپکس پر ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ لازم نہیں ہے کہ ہم تمام چیزوں کو ایک ہی ترتیب سے دیتے جائیں اور ہم سوچیں کہ ہمارا خداوند ہمیں برکت دے گا۔ خداوند میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ آپ سب کا سبسکرائب کرنا ہمارے چینل کے لیے بڑی خوشی کی بات ہے۔ چینل کو لائک کرنا، کمنٹ کرنا، ہم آپ سب کا انتظار کریں گے۔ خداوند میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ پاسٹر فاقد کی طرف سے آپ سب کو بہت سی برکات۔ گاڈ بلیس یو۔